روشنی امید ہے تعمیر دار ارکم ہے، منزل تسخیر کی تدبیر دار ارکم ہے، دار ارکم دار ارکم دار ارکم دار ارکم۔ قائد اعظم کے خوابوں کی ہنسی تکمیل ہے، حضرت اقبال کے فرمان کی تعمیل ہے، سوچ میں افکار کی تنویر دار ارکم ہے، منزل تسخیر کی تدبیر دار ارکم۔